الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء پوری
کائنات کے سیاہ فام اور سرخ و سفید رنگ والے اللہ کہتے ہیں میرے حضور پہنچے ہو، انداز بھی ایک جیسا، لباس بھی ایک جیسا، اب جس نے اللہ کے حضور احرام باندھا وہ بادشاہ ہے، خوشبو لگانے کی اجازت نہیں، وہ بادشاہ ہے، اس کو کنگھی دینے کی اجازت نہیں، وہ بننے سنورنے والا ہے، اللہ نے اس کو ناخن تراشنے کی اجازت نہیں دی۔ اللہ کہتے ہیں کہ ایک ہی انداز میں اپنے سروں کے اندر خاک ڈالے ہوئے، اپنے لباس کو کفن کے لباس کے اندر ملبوس ہو کے اب تم میرے سامنے پہنچے ہو، آج شاہ و گدا کا کوئی فرق نہیں، آج امیر و غریب کا کوئی فرق نہیں۔ تو میرے بھائیوں، اللہ رب العزت نے حج کے اندر تمام عبادات کا نقشہ، تمام عبادات کی ادائیں، تمام عبادات کی سزاؤں کو جمع کیا۔ جب میں حج کو دیکھتا ہوں تو اس میں نماز جیسا ذکر بھی موجود ہے، جب میں حج کو دیکھتا ہوں تو اس میں کلمے کا ورد بھی موجود ہے، جب میں حج کو دیکھتا ہوں تو اس کے اندر روزے کی مشقت بھی موجود ہے، اور جب میں حج کی طرف نگاہ اٹھاتا ہوں تو حج کے اندر زکات جیسا پیسہ خرچ کرنا بھی موجود ہے۔ اللہ نے تمام عبادات کو مجتمع کر کے، پوری کائنات کی عبادات کو جمع کر کے حج کا ایک حسین گلدستہ بنا دیا۔ میرے بھائیو، رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم، کائنات کے لاڈلے پیغمبر پہ وحی آئی 9 ہجری کے اندر۔ علماء کا اس پہ اتفاق ہے، مفسرین لکھتے ہیں کہ 9 ہجری کے اندر اللہ نے حج کو فرض قرار دیا۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم پہلے بھی حج کیا کرتے تھے، لیکن بحثیت فرض اللہ رب العزت کا جب حکم آیا تو 9 ہجری کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر الحجاج بنا کے مکہ المکرمہ بھیجا، اور 10 ہجری کو رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم خود حج کے ارادہ فرماتے ہوئے 24 ذی القعدہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ فرمایا کہ اس سال ہم حج کے اس فریضے کو سر انجام دیں گے۔ تو میرے بھائیوں، جب یہ اطلاع جزیرۃ العرب کے اندر پہنچی کہ اس سال کائنات کے آخری پیغمبر، اس سال اللہ کے لاڈلے نبی، اس سال اللہ کے دلارے نبی حج کے ارادے سے مدینہ سے سفر کر کے مکہ کی طرف جا رہے ہیں، تو یہ ایک فضا، یہ ہوا پورے عالم عرب کے اندر پھیل گئی۔ اب پورے عالم عرب سے لوگ جمع ہونا شروع ہوئے۔ تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بعض روایات کے اندر آتا ہے کہ 1 لاکھ افراد، اور بعض روایات کے اندر آتا ہے کہ 1,24,000 صحابہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں مکہ المکرمہ حج کے ارادے سے جمع ہوئے۔ تو میرے بھائیوں، رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ المکرمہ پہنچے تو آپ نے مکہ المکرمہ پہنچنے کے بعد، اب آپ کے حج کا جب میں آپ کو طریقہ بتلاؤں گا تو حج کی پوری عبادت آپ کے سامنے آ جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 24 ذی القعدہ کو مدینہ منورہ سے چلے، اور آپ 4 ذی الحجہ کو مکہ المکرمہ پہنچے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ المکرمہ تشریف لائے تو باب السلام، اس وقت اس کو، اس دروازے کو، بیت اللہ کے اس گیٹ کو باب السلام کہا جاتا ہے۔ حاجی لوگ جانتے ہیں کہ جنہوں نے باب السلام کو دیکھا ہے، اس وقت اس دروازے کا نام باب عبد مناف تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم باب السلام سے مکہ کے اندر، باب السلام سے بیت اللہ کے اندر، مسجد الحرام کے اندر داخل ہو گئے، اور نظریں جھکاتے ہوئے جب آپ نے بیت اللہ کے اوپر نگاہ ڈالی تو آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کے کہا، اللہم اے اللہ، زد حاضر بیت تعظیما و تشریفاً
میرے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور یہ دعا مانگی، اللہم زد ھذا البیت، اے اللہ اس گھر کی برکتوں کو، تعظیما و تشریفا و تکریما، اس کی عزتوں کو چار چاند لگا دے، اس کی عظمتوں کو چار چاند لگا دے. اور پھر آگے فرمایا وزد وزد ہو وزد ہو ممن حج او تمرا عزمہ و عرضہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا اللہ جو تیرے اس گھر کے لیے حج کے لیے آتا ہے یا عمرے کے لیے آتا ہے، اس کے دلوں کے اندر بیت اللہ کی عظمت کو کوٹ کوٹ کے بھر دے. تو میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا مانگنے کے بعد آپ حجر اسود پہ آئے، حجر اسود کا آپ نے بوسہ لیا اور کہا سبحان اللہ اللہ اکبر. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کا طواف شروع کیا. آپ جب رکن یمانی پہ آئے تو آپ نے رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان یہ دعا مانگی، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. میرے محبوب نے بیت اللہ کے گرد سات چکر لگا کے اپنے طواف کو مکمل کیا. طواف مکمل کرنے کے بعد آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مقام ابراہیم پہ دو رکعت نماز نفل ادا کی اور اس کے بعد میرے محبوب بیر زمزم پہ تشریف لے گئے اور آپ نے اپنے ہاتھ مبارک سے آب زمزم کو نکالا اور محبت کے ساتھ اس آب زمزم کو پیا. اور آب زمزم پینے کے بعد آپ نے آب زمزم کو اپنے ایسے پورے جسم پہ اچھال لیا اور اس کے بعد میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم صفا کی پہاڑی پہ چڑھے. صفا کی پہاڑی پہ چڑھ کے میرے محبوب نے اپنے رخ انور کو بیت اللہ کی طرف کرتے ہوئے، اپنے چہرے مبارک کو حجر اسود کی طرف کرتے ہوئے آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کے یہ دعا مانگی، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، الحمد للہ وحدہ ونصر عبدہ وانجز عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ. میرے محبوب نے اللہ کی تکبیر کو بلند کیا، لا الہ الا اللہ اس بات کا اعلان کیا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہزم الاحزاب وحدہ، یہ وہ قوت ہے، یہ وہ رب ہے جو کائنات کے سارے لشکروں کو شکست دینے والا ہے، ونصر عبدہ. اور میرے محبوب نے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے یہ کہا اے اللہ تو وہ عظیم ذات ہے جس نے اپنے محبوب کو، جس نے اپنے لاڈلے پیغمبر کو، ونصر عبدہ اپنے محبوب کی بدر کی احدیوں اور بدر کی وادیوں میں بھی نصرت کی، احد کی وادیوں میں بھی نصرت کی اور تبوک کے بیابان جنگلات کے اندر بھی، ونصر عبدہ اپنے محبوب کو کامیابیاں دیتا رہا. پھر میرے محبوب صفا کی وادی سے مروہ کی طرف دوڑے، مروہ سے پھر صفا آئے، صفا سے پھر مروہ گئے اور سات چکر مکمل کرنے کے بعد رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابہ کو فرمایا کہ جن کے ساتھ قربانیوں کے جانور موجود نہیں تھے، فرمایا کہ وہ احرام کھول دے. لیکن میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ مدینہ منورہ سے اپنے ساتھ قربانیوں کے جانور لائے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام نہیں کھولا، لیکن آپ کی بیٹی سیدہ فاطمہ اور بہت سارے لوگ جن کے ساتھ قربانیاں موجود نہیں تھیں ان لوگوں نے اپنے احرام کھول دیے. پھر آٹھ ذوالحجہ جسے یوم ترویہ کہا جاتا ہے، آج سعودی عربیہ کے اندر آٹھ ذوالحجہ ہو چکی ہے، ہمارے ساتھ سات ذوالحجہ ہے اور آج سے حجاج کرام منا کی وادی کے اندر پہنچیں گے. تو رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ایک لاکھ سے زیادہ صحابیوں کے ساتھ یوم ترویہ کے دن جن لوگوں نے احرام کھول دیے تھے وہ دوبارہ احرام باندھ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ منا کی وادی کے اندر پہنچے. آٹھ ذوالحجہ کو میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے منا کی وادی کے اندر ظہر عصر مغرب اور عشاء کی نمازیں پڑھی اور اگلے دن صبح فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم منا کی وادی سے حج کے سب سے بڑے رکن عرفات کے لیے روانہ ہوئے اور جا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زوال سے لے کے مغرب تک اور وہاں پہ میدان عرفات کے اندر وقوف فرمایا. اور اسی موقع پہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خطبہ حج
ارشاد فرمایا. آج بھی آپ ٹیلی ویژن پہ، ریڈیو پہ یا دوسرے ذرائع سے خطبہ حج سنتے ہیں. آج امام الحج شیخ عبدالعزیز بن باز وہاں ایک خطبہ ارشاد فرماتے ہیں. آج سے 1400 سال پہلے رسالت ناب صلی اللہ علیہ وسلم نے 140,000 قدسی صحابہ کے ہمراہ وہاں پہ کھڑے ہو کے ایک خطبہ ارشاد فرمایا، اور وہ خطبہ اتنا عظیم تھا، وہ خطبہ اتنا پیارا تھا، وہ خطبہ اتنا حسین تھا کہ آنے والی امت کے لیے وہ اتحاد، وحدانیت، یگانگت اور لوگوں کی عزت و مال کی حفاظت کا ذریعہ بن گیا. میرے محبوب نے صحابہ سے سوال کیا کہ تم اس دن کے متعلق کیا کہتے ہو، یہ دن کیسا ہے، اس شہر کے متعلق کیا کہتے ہو، یہ شہر کیسا ہے، اس وادی کے متعلق کیا کہتے ہو، یہ وادی کیسی ہے. تو صحابہ نے بے زبان ہو کے کہا، یا رسول اللہ، کہ یہ شہر بھی مکرم ہے، یہ دن بھی عزتوں والا ہے اور محترم ہے، اور یہ وادی بھی محترم ہے. تو رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو یاد رکھو، ان اموالکم، کہ تمہارے مال، و عرضکم، اور تمہاری عزتیں، و دماؤکم، اور تمہارے خون ایک دوسرے کے لیے ایسے حرام ہیں، کہ حرمت یومکم ھذا، کہ اس دن کی حرمت کی طرح تمہارے اوپر ایک دوسرے کا مال حرام ہے، کہ حرمت شہرکم ھذا، اس شہر کی عظمت کی طرح تمہارے خون اور اموال اور تمہاری عزتیں مشترک کر دی گئی ہے، کہ اس دن کی طرح، اس شہر کی طرح اور اس مقام کی طرح تمہارے اوپر تمہاری عزتوں کو حرام کر دیا گیا ہے. اور رسول اللہ نے فرمایا، کائنات کے لوگوں، آج کے بعد کسی عربی کو عجمی پہ کوئی برتری نہیں، اور کسی عجمی کو عربی پہ کوئی برتری نہیں، اور فرمایا کسی کالے کو گورے پہ کوئی برتری نہیں، اور کسی کالے کو گورے کو پہ کوئی برتری نہیں. ہاں، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک عزت والا وہ ہے، اللہ کے نزدیک بزرگی والا وہ ہے، اللہ کے نزدیک کرم والا وہ ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ اللہ کا محبوب ہے. میرے محبوب نے یہ اتنا عظیم الشان خطبہ ارشاد فرمایا، لوگوں کو بتا دیا کہ لوگوں، کہ جاہلیت کی ساری رسمیں تحت قدمیہ، ارے میرے قدموں کے نیچے میں جاہلیت کے سارے سود معاف کرتا ہوں، اور سب سے پہلا سود آپ نے اپنے چچا حضرت عباس کا معاف فرمایا، اور یہ کہا کہ لوگوں، میں جاہلیت کے سارے خون معاف کرتا ہوں، اور سب سے پہلا خون میں اپنے کزن حضرت ربیعہ جو عبد مناف کے بیٹے تھے، اور حضرت عبد المطلب کے پوتے تھے، اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی تھے. آپ نے فرمایا کہ میں اپنے چچا کے بیٹے کا خون آج معاف کرتا ہوں، اور لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ جاہلیت کی ساری رسمیں، جاہلیت کے سارے سود، جاہلیت کے سارے قتل، جاہلیت کی ساری قباحتیں آج میرے قدموں کے نیچے ہیں. میرے بھائیوں، میرے دوستوں، رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس خطبے کے اندر انسانیت کی ہدایت کے لیے، انسانیت کی رشد و ہدایت کے لیے، انسانیت کی کامیابی کے لیے، انسانیت کی بقا کے لیے ایسے رہنما اصول متعین فرما دیے، اور کہہ دیا کہ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، مسلمان کی عزت دوسرے مسلمان کی عزت ہے، مسلمان کا مال دوسرے مسلمان کا مال ہے. ارے تم جیسے اپنے ساتھ معاملات کرو گے، المؤمن اخو المؤمن، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، مسلمان کی عزت مسلمان کی عزت ہے، مسلمان کا خون دوسرے مسلمان کا خون ہے، مسلمان کا مال دوسرے مسلمان کا مال ہے. رسالت امام نے فرمایا کہ اللہ کے ہاں تم ایک جیسے ہو، اللہ کے ہاں تم گورے ہو، کالے ہو، سیاہ ہو، سفید ہو، حبشی ہو، ایرانی ہو، افغانی ہو، پاکستانی ہو، تم کسی بھی خطے سے تعلق رکھتے ہو، کسی بھی زبان کے بولنے والے ہو، اور کسی بھی ملک کے رہنے والے ہو، تم امیر ہو یا غریب ہو، لا فضل لعربیشن علی العجمی، کہ عربی کو عجمی پہ کوئی فقیت نہیں، عجمی کو عربی پہ کوئی فقیت نہیں، گورے کو گورے کو کالے پہ کوئی فقیت نہیں، اور کالے کو گورے پہ کوئی فقیت نہیں ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہ اللہ کے
چیز یہ ہے کہ جس کے دل میں اللہ کا خوف ہو، جس کے دل میں اللہ کا تقویٰ ہو، جس کے دل میں اللہ کی الوہیت ہو، جس کے دل میں اللہ کی محبت ہو، جس کے دل میں اللہ کا بڑا پن سمایا ہوا ہو، جس کے دل میں اللہ کا ذکر موجود ہو، جس کے دل میں اللہ کا خوف موجود ہو، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ سے ڈرنے والا کالے ہوٹوں والا بلال وہ افضل ہے. جبکہ مکہ کا حسین شہزادہ ابو لہب تبت یدا ابی لہب وتب، قرآن یہ کہتا ہے جس نے اللہ کے ساتھ جفا کا اعلان کیا، تبت یدا ابی لہب وتب، وہ مکہ کا شہزادہ تو ضرور ہے لیکن وہ جہنم کا ایندھن بنے گا. آپ نے دیکھا کہ نہیں دیکھا، قرآن کی ایک پوری سورت، تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنہ ماله وما کسب سیصلى نارا ذات لہب وامرأته حمالة الحطب. ارے جو میرے محبوب کے ساتھ جفا کرتا ہے، جو میرے اللہ کے ساتھ جفا کرتا ہے، وہ عبد المطلب کا بیٹا ابو لہب کیوں نہ ہو، وہ قریشی النخل کیوں نہ ہو، وہ سید کیوں نہ ہو، وہ مکہ کا شہزادہ کیوں نہ ہو، لیکن اس کا مال و متاع، اس کا قریشی ہونا، اس کا سید ہونا، اس کا عبد المطلب کا بیٹا ہونا اس کو جہنم کے انگاروں سے نہیں بچا سکتا. میرے محبوب نے فرمایا دیکھو بلال ایک غلام ہے، بکتا ہوا مکہ کی وادی کے اندر پہنچا، لیکن رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ فتح ہوا، مکہ فتح ہونے کے بعد میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم وادی مکہ کے اندر تشریف لے گئے، کہا بلال تو بیت اللہ کی چھت پہ چڑھ جا، اور چھت پہ کھڑا ہو کے اللہ اکبر کی صدائیں لگا. بلال کہنے لگے یا رسول اللہ میں تو ایک غلام ہوں، یا رسول اللہ میرا رنگ کالا ہے، یا رسول اللہ میں نے جوتے بھی پہنے ہوئے ہیں. کہا کہ آج تیرے جوتے بیت اللہ سے اوپر جائیں گے، اس لیے کہ تیرے دل کے اندر وحدانیت موجود ہے، اللہ کے گھر کے اوپر چڑھ کے جوتوں کے ساتھ اذان دے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہ جو اللہ سے ڈرتے ہیں ان کا مرتبہ یہ ہے کہ وہ بیت اللہ کے اوپر چڑھ کے بھی اذان دے رہے ہیں. تو میرے بھائیوں، میرے دوستو، رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم وادی عرفات کے اندر جب تشریف لے گئے، آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا، اور ظہر اور عصر دو نمازوں کو آپ نے جمع فرمایا. پھر آپ اللہ کے ساتھ راز و نیاز کے اندر مبتلا ہو گئے، اللہ کے ساتھ راز و نیاز کی باتیں کرتے رہے. ہاں میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطبے کے آخری الفاظ کے اندر یہ کہا کہ لوگوں تم یہ بتاؤ کہ میں نے اللہ کے دین کو تمہارے تک پہنچا دیا ہے یا نہیں پہنچایا. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صرف پہنچایا نہیں، پہنچانے کا حق بھی ادا کر دیا ہے. پھر سوال کیا ارے لوگوں مجھے یہ تو بتاؤ کہ میں نے اللہ کا قرآن تمہارے تک پہنچا دیا ہے یا نہیں پہنچایا. کہا یا رسول اللہ پہنچانے کا حق ادا کر دیا. تو میرے محبوب نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور کہا اللہم فشد، اے اللہ تو میری اس امانت کو پہنچانے پہ، تجھے تیرے اس دین کو لوگوں تک پہنچانے پہ تو گواہ ہو جا. اللہم فشد، اے اللہ تو اس بات پہ گواہ بن جا کہ میں نے تیرے قرآن کو ان لوگوں کے سینوں میں اتار دیا ہے، میں نے تیرے اسلام کو ان لوگوں تک پہنچا دیا ہے، میں نے تیرے قرآن کی امانت کو ان کے سینوں کے اندر ڈال کے ان کو اس قرآن کی حفاظت پہ مامور کر دیا ہے. اور میرے دوستو، رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ تو میری اس ادا پہ گواہ بن جا. اور پھر صحابہ سے کہا یاد رکھو اب تم میرے اس دین کے امین ہو، تم میرے قرآن کے امین ہو، تم میری سنتوں کے امین ہو، تم میری سنتوں کے امین ہو، تم میری حدیثوں کے امین ہو، تم میری وفاؤں کے امین ہو، تم میری اداؤں کے امین ہو، تم میری عبادات کے امین ہو. پھر جاؤ فل یبلغ الشاہد علی الغائب، کہ میرا یہ پیغام جو تم نے آج مجھ سے سنا ہے، میری یہ ادائیں جو تم نے میرے اندر آج دیکھی ہے. 124,000 کے اجتماع تھے، میرے محبوب نے فرمایا فل یبلغ الشاہد علی الغائب، اب میرے اس دین کے وارث تم ہو. ہو سکتا ہے کہ میری ملاقات آج کے بعد اس مقام پہ تم سے نہ ہو، ہو سکتا ہے کہ آئندہ تم اس مقام
اللہ علیہ وسلم پھر عرفات کی وادی سے وقت مزدلفہ کے اندر پہنچے. آپ نے مزدلفہ کے اندر قیام فرمایا. پھر صبح آپ دوبارہ وادی منا آئے. آ کے شیطان کو کنکر مارے. شیطان کو کنکر مارنے کے بعد رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر مبارک کو مڈایا, اور مڈانے کے بعد سر کے وہ مبارک بال, وہ جنت سے قیمتی بال آپ نے صحابہ کو ہدیے کے اندر اور تحفے کے طور پہ آپ نے تقسیم فرمائے. اس کے بعد میرے محبوب پھر بیت اللہ کے اندر آئے, طواف زیارت کیا. طواف زیارت کرنے کے بعد پھر آپ وہاں پہ پہنچے منا کی وادی کے اندر. پھر آپ نے چھوٹے اور بڑے شیطانوں کو کنکر مارے. شیطانوں کو کنکر مارنے کے بعد رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانیاں کی. روایات کے اندر آتا ہے کہ اس سال میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے, ویسے معمول یہ تھا کہ ہمیشہ میرے محبوب دو قربانیاں کیا کرتے تھے. ایک قربانی ایک دمبے کی گردن پہ چھری رکھتے ہوئے کائنات کے لاڈلے پیغمبر فرماتے, اللہم تقبل منی, اے اللہ اس قربانی کو اپنے لاڈلے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قبول فرما. امتیوں آج اس بات کو اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے سن لو کہ میرے محبوب ساری زندگی جب دوسرے دمبے کی گردن پہ کف چھری رکھتے تو یہ کہتے, اللہم تقبل من امتی. سمجھے کہ نہیں سمجھے؟ اللہم تقبل منی, اے اللہ یہ خوبصورت دمبا میری طرف سے قبول کر لے. اللہم تقبل من امتی, اے اللہ ایک قربانی اپنی امت کی طرف سے کر دینا چاہتا ہوں کہ میری امت کے وہ غریب لوگ جو قربانی نہیں کر سکیں گے, میری امت کے وہ مسکین لوگ جو خون نہیں بہا سکیں گے, میری امت کے وہ نادار لوگ جو قربانی نہیں کر سکیں گے, ان کا پیغمبر آج ان کی طرف سے قربانی کر کے جا رہا ہے. اللہم تقبل من امتی. اس موقع پہ میں ان لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں جن لوگوں کو اللہ نے مال دیا ہے, ارے آج سے 1500 سال پہلے اس پیغمبر نے آپ کو یاد رکھا. آج سے 1500 سال پہلے اس پیغمبر نے اپنے امتیوں کو نہیں بھلایا. آج سے 1400 سال پہلے اس نبی نے اپنی قربانی کے اندر آپ کو شریک کیا, اور آپ کی طرف سے اللہم تقبل من امتی کی صدائیں لگاتے ہوئے آپ قربانیاں کرتے رہے. آج وہ لوگ جو اہل ثروت ہے, وہ لوگ جو اہل مال ہے, وہ لوگ جن کو اللہ نے دولت سے نوازا ہے, آج وہ اس موقع پہ اپنے نبی کو یاد رکھیں. یاد رکھنا چاہیے کہ نہیں رکھنا چاہیے؟ یاد رکھنا چاہیے, اس لیے کہ وہ کائنات کا سب سے بڑا محسن ہے. میرے دوستو میرے بھائیو, روایات کے اندر آتا ہے کہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر اس سال 63 سال ہو گئی تھی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 63 قربانیاں, 63 اونٹ, 63 اونٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اللہ کے حضور قربان فرمائے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک دے نال ان 63 اونٹا کو قربان کیتے. روایات شاندے کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے جڑے ویلے اٹھے کو قربان کرنے واسطے انہیں چھری مبارک کو چاہتے تو ہیک 100 اونٹ ہیک دوجے نال لڑتے پہ ہم, ہیک دوجے نال جنگ و جدل کر لیتے ہم کہ پہلے اسا محبوب کے نصیب تھی سو. اور مجھ سے اور آپ سے تو وہ اونٹ بھی اچھے تھے کہ جو رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کی چھری سے قربان ہونے کے لیے تڑپتے رہے, بلکتے رہے, سسکتے رہے, اور وہ اونٹ ایک کے بعد دوسرا اونٹ آ کے آپ کے سامنے گردن کو جھکا لیتا, یا رسول اللہ میں اللہ کے حضور آپ کے ہاتھ سے قربان ہونے کے لیے تیار ہوں. ارے وہ اونٹ کتنے وفادار تھے کہ جنہوں نے گردنیں جھکا جھکا کے اپنے محبوب سے, اپنے لاڈلے پیغمبر کے سامنے اپنے سروں کو جھکا کے, اپنی گردنوں کو جھکا کے محبوب کے ہاتھ سے قربان ہونے کے لیے اپنے آپ کو اعزاز سمجھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 63 اونٹ اپنے ہاتھ مبارک سے ذبح فرمائے, اور باقی 33 اونٹ حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ حضرت علی نے اپنے ہاتھ مبارک سے ذبح کیے. تو اس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پہ 100 اونٹ کی قربانی کی. میرے بھائیوں
اس کے بعد رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم قربانیاں اور شیطان کو کنکر مارنے کے بعد جب 12 ذوالحجہ کو ان تمام امور سے فارغ ہوئے تو پھر آپ واپس تشریف لائے اور آپ نے بیت اللہ کے گرد ایک مرتبہ پھر طواف کیا اور اس طواف کو طواف وداع کہا جاتا ہے۔ بیت اللہ کی جدائی کے اندر میرے محبوب نے ایک طواف کیا اور یہ طواف کرنے کے بعد رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم یہاں بیت اللہ کی وادی سے نکلے اور مدینہ کی طرف آزم سفر ہوئے۔ آپ مدینہ منورہ پہنچے، پھر محرم آیا، سفر آیا، سفر کے بعد ربیع الاول، حج کے تقریباً 3 ماہ کے بعد رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی طرف سے پیغام آیا، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا۔ یہ آیت نازل ہوئی تو رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل سے کہا، جبرائیل مجھے معلوم ہوتا ہے کہ اب میرا محبوب مجھے بلا رہا ہے، اب مجھے معلوم ہوتا ہے کہ کائنات میں میرا کام ختم ہو گیا ہے اور میں اب شوق خداوندی کے ساتھ اللہ کو ملنے کے لیے تیار ہوں۔ تو حضرت جبرائیل امین نے فرمایا کہ جبرائیل امین نے کہا، یا رسول اللہ معلوم تو مجھے بھی ایسا ہوتا ہے کہ اب اللہ آپ سے ملنے کے لیے بیتاب ہے۔ تو 12 ربیع الاول کو رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم وفات کا واقعہ بہت طویل واقعہ ہے، انشاءاللہ زندگی رہی تو ربیع الاول میں سیرت النبی کے حوالے سے آپ کو بتاؤں گا کہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خطبہ حجت الوداع کے موقع پہ انسانیت کی رشد و ہدایت کے لیے ارشاد فرمایا اور اپنی زندگی کا چراغ گل ہونے سے پہلے رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مواقع پہ کئی چھوٹے چھوٹے خطبات ارشاد فرمائے اور ان ارشادات کے اندر کبھی نماز کے متعلق کہا، کبھی اپنے غلاموں کے متعلق کہا اور کبھی اپنے ہمسایوں کے متعلق کہا، کبھی دین کے متعلق کہا اور کبھی صحابہ کے متعلق کہا۔ تو میرے دوستو دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ہمیں حج جیسی عارفانہ، عاشقانہ، مجذوبانہ اور ملی جلی عبادت کو پانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ میرے دوستو یہ عید الاضحیٰ اور حج کا یہ عظیم الشان اجتماع یہ امت مسلمہ کا سب سے بڑا اجتماع ہے۔ حج کا اجتماع امت مسلمہ میں مساوات کا سب سے بڑا اجتماع ہے، حج کا اجتماع امت مسلمہ کی وحدانیت کا سب سے بڑا اجتماع ہے، حج کا اجتماع امت مسلمہ کے اتفاق کا سب سے بڑا اجتماع ہے، یہ حج کا اجتماع امت مسلمہ کے اتفاق کا سب سے بڑا اجتماع ہے۔ کیوں؟ کہ اس کے اندر پوری کائنات کے لوگ، اس کے اندر پوری دنیا کے لوگ، اس کے اندر مختلف زبانیں بولنے والے، مختلف انداز سے چلنے والے، مختلف رنگوں والے، مختلف زبانوں والے، مختلف غور و خوض رکھنے والے، مختلف فکروں والے لوگ جمع ہو کے اللہ کے حضور ایک ہی انداز کو اپنا کے اس کی وحدانیت کا اقرار کرتے ہیں، اس کی الوہیت کا اقرار کرتے ہیں، اس کی ربوبیت کا اقرار کرتے ہیں، اللہ کے حضور اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں اور مساوات کا سب سے بڑا اجتماع ہر سال منعقد ہوتا ہے۔ اس کے اندر امت کے لوگوں کا آپس سے ملنا، امت کے حالات معلوم ہوتے ہیں، امت کے لوگوں کے دکھ معلوم ہوتے ہیں، امت کے لوگوں کے حالات کو جاننے کا موقع ملتا ہے۔ اس لیے اللہ نے حج کی عبادت کو ایک ایسی عبادت بنایا جو پوری عبادات کا مجموعہ ہے، اللہ نے حج کو ایک ایسی عبادت بنایا جو عاشقانہ عبادت ہے، اللہ نے ایسی عبادت بنایا جو مجذوبانہ عبادت ہے، اللہ نے ایسی عبادت بنایا جو آخرت کی تیاری کی دعوت دیتی ہے، ایک ہی قسم کے لباس میں، ایک ہی قسم کے ترانوں کے ساتھ۔ ارے میں اور آپ کیا ہے، روایات کے اندر آتا ہے کہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ سے روانہ ہوئے تو آپ نے بھی اپنے اس لباس کو اتار کے دو چادروں کا احرام پہن لیا۔ میرے بھائیوں، میرے دوستو، میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت جن لوگوں کو اللہ نے مال دیا ہے اللہ ان کو حج کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جن لوگوں کو اللہ نے مال سے نوازا ہے وہ لوگ اپنے محبوب کو اپنی اس محبت بھری قربانیوں کے اندر اپنے محبوب کو یاد رکھے، کیونکہ وہ ساری زندگی وہ محبوب اپنی امت کو اپنی امت کے لیے مانگتا رہا، اپنی امت کو بچانے کے لیے گڑ گڑاتا رہا۔ اور آج میں رب ذوالجلال کی قسم اٹھا کے
درمیان میں ڈھال نہ بنے تو ہم بدعوں کی شکل میں تبدیل کر دیے جائیں. وہ کون سا گناہ ہے جو اس امت نے نہیں کیا؟ ارے وہ کون سی زیادتی ہے جو اس امت نے اللہ کے ساتھ نہیں کی؟ وہ کون سی بربریت ہے جو ہم نے اللہ کے ساتھ جفا کر کے اس زیادتی اور بربریت کا مظاہرہ نہیں کیا؟ ارے ہم کون ہیں؟ ایک کم تولنے پہ اللہ نے زمین سے اٹھایا آسمان سے پٹک دیا. ایک غلطی پہ اللہ نے بندروں کی شکل میں تبدیل کیا. ایک غلطی پہ اللہ نے آسمان سے انگاروں کی بارش پر تھا کے نیست و نابود کر دیا. آج وہ سارے کے سارے گناہ، آج وہ ساری کی ساری بربریتیں اس امت کے اندر موجود ہے. زنا موجود ہے، چوری موجود ہے، بدکاری موجود ہے، ہمسائے کا حق کھانا موجود ہے، اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ زیادتی کرنا موجود ہے. لیکن کیا وجہ ہے کہ ہم اپنی شکلوں کے اندر نظر آتے ہیں؟ میرے بھائیوں، یہ اس محبوب کی دعائیں ہیں، یہ محمد الرسول اللہ کی مناجات ہے، یہ میرے محبوب کی وہ ادائیں ہیں جو اپنی 53 سالہ 63 سالہ زندگی میں اپنے اللہ کے ساتھ ہم کلام رہے، اللہ کے ساتھ راز و نیاز کرتے رہے اور اللہ سے مانگتے رہے، اے اللہ میری امت کو پچھلی امتوں کی طرح برباد نہ کرنا. آج میرے آقا کی دعائیں ہم سے پہلا دے رہی ہے، اس لیے اپنے اس خوشی کے موقع پہ الحمدللہ میری اور میرے احباب کی یہ عادت ہے کہ ہم ہر سال ایک خوبصورت قربانی اللہ کے نبی کی طرف سے اپنی زندگی، جب سے آنکھ کھولی ہے اللہ نے مال دیا ہے، ہم اپنی طرف سے کرے نہ کرے، لیکن کوئی سال ایسا نہیں آیا کہ ہم نے رسول اللہ کی طرف سے قربانی نہ کی ہو. تو میرے بھائیوں، جن لوگوں کو اللہ نے مال دیا ہے وہ اس خوشی کے موقع پہ، اس محبت کے موقع پہ اپنے محبوب کو حدیثاً ایک قربانی پہنچا کے اپنے نبی کے ساتھ عشق و محبت کے دعوے کو سچا کرنے کی کوشش کرے. اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو اپنے محبوب کے ساتھ محبت نصیب فرمائے. اقول قولی ھذا وما علینا الا البلاغ.